अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। लो जी, अच्छी खबरें हैं, सारी अच्छी खबरें हैं, तकरीबन आज अच्छी खबरें हैं। और आज आपको बता दें कि 7 मार्च है और छठा रोज़ा है। ये याद में रखना है कि रोज़ा एक दिन पीछे है तारीख से, फिर आपको नहीं भूलेगा। 6 रोज़ा तो 7वीं मार्च, ठीक है जी। और इसके अलावा आज जुम्मे का दिन है। जुम्मा मुबारक भी हो आपको। मौसम मैंने देखा है बहुत खूबसूरत है, यहाँ तो गर्मी वाला मौसम आ गया है और मैंने गर्मी वाला ड्रेस भी पहन लिया है, ठीक है ना जी। ये तो इस वक्त सूरत हाल ये है सर जी कि यूसुफ रजा गिलानी आज 3 केस से इकट्ठे ही बरी हो गए जी। कराची से सिंध से बरी हो गए और उनके ऊपर 7 अरब रुपए का इल्ज़ाम था। कितना? 7 अरब रुपए का इल्ज़ाम था। और वो आज वांदे बहिश्ती हो गए ने। वांदे बहिश्ती का मतलब है ए बस बहिश्ती है जी, इनू बहिश्त भेजो, ए जनती है ए जी। वो वांदा पानी होंदा है ना, पानी है साडा सरैकी दे विच है, ए वांदा बहिश्ती हो गया जी। चले जी, जान छूटी बिल्कुल। और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बरी हो गए और बरी होते ही उन्होंने क्या ऐलान किया? उन्होंने कहा मैं कल देखूंगा, ऐसे करके कल मैं देखूंगा कि ये सेनेटर एजाज चौधरी को पेश क्यों नहीं करते। और कहते हैं मैंने ये सुना है कि एक सेनेटर और गिरफ्तार हो गया, उसको भी कल क्यों नहीं पेश करते, मैं देखूंगा। आपको पता है ना, इन्होंने बाईकाट किया हुआ है, सदारत नहीं कर रहे आजकल सेनेट की। और इन्होंने कहा जी कि आप उनको पेश करें। लास्ट आर्डर इनका यही था कि एजाज चौधरी को पेश करें और हुकूमत पेश नहीं कर रही। पेश क्या कर रही, वो तो अल्लाह ताला उसको सेहत दे। हमारे तो एजाज चौधरी साहब ज़ाती दोस्त भी हैं पुराने वो, लेकिन जो तस्वीरें सामने आई हैं ना, वो डेथ बेड पे पड़े हैं बिल्कुल। उनको आईसीयू में रखा गया है, तो वो कैसे पेश करें उनको? जो अस्पताल में सूरत हाल, या तो वो अस्पताल वाली सूरत गलत है, या ये जो पीटीआई वाले दरखास्तें दे रहे हैं कि जी उन्होंने पेश किया जाए, वो कैसे पेश होंगे? आपने भी देखी होंगी, वो तकरीबन डेथ बेड पे उनके वो लगा हुआ है नाकों में, और सारा उन्होंने के पाइप शाइप लगे हुए हैं, तो वो कैसे पेश होंगे? और यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा जी वो पेश नहीं होएगा तो मैं इजलास की सदारत ही नहीं करूँगा। चलो देखते हैं क्या होता है, और कल इजलास में देखते हैं क्या होता है। हमारा जो ग्रुप इंश्योरेंस का केस है वो भी उसमें पेश होना है, तो देखते हैं कि वहाँ कौन पेश करता है और कैसे उसकी मंजूरी होती है। ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का जो केस है ना, वो भी सेनेट से मंजूर होना है, कौमी असम्बली से मंजूर भी हो गया है, गिनती भी हो गई है, अयाज सादिक के दस्तखत भी हो गए हैं, अब उसके ऊपर होना है। अच्छा जी, तो ये उन्होंने ऐलान किया है खुशी में। उन्होंने कहा जी मैं नीट क्लीन हूँ और मैंने कभी करप्शन नहीं की, और मैं इंशाल्लाह ताला जो है ये देखूंगा कि वो कैसे पेश नहीं कर रहे उसको जी। एजाज चौधरी और ओन को, दोनों पीटीआई के हैं, ठीक है जी। अच्छा जी, इसके अलावा सूरत हाल ये है कि आज अरशद शरीफ का केस लगा है अदालत में, जिसमें मैंने कहा कि इसमें 4 बड़े मुलजम आप ज़हनी तौर पे तैयार रहे। फैज़ हमीद याद है आपको, बाजवा, इमरान खान और इमरान का दोस्त मुराद सईद, ये 4 बंदे हैं। लेकिन आज केस लगा हुआ है और जज साहब ने कहा जी कि आप इतनी वो पेश क्यों नहीं होते, और ये क्या मसला है, और ये वो करके 1 महीने की आगे डेट दे दी है। और पहले बरम हो रहे थे कि आप केस को क्यों सुस्त कर रहे हैं, और भाई कल के लिए रखो, उसको रखो जैसे आप डे टू डे, वैसे उसमें क्या कारनामा आप दे रहे हैं जो डे टू डे कर रहे हैं। डे टू डे वाले में भी ऐसे ही आप कर रहे हैं ना, उसमें भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही। जो मिलिट्री कोर्ट का केस कह रहा हूं, उसमें क्या कार्रवाई हो रही है? उसमें कोई कार्रवाई नहीं हो रही, ठीक है। तो ये सूरत हाल है। बाकी जनाब अगली खबर ये है कि पीटीआई के अंदर इतने ज्यादा ग्रुप हो गए कि अब आप गिनती हाथ पे नहीं कर सकते। शेर अफजल मरवत, फवाद चौधरी, फैसल फलाना, ये इतने ज्यादा हो गए ग्रुप उनके। इनको जो है ना वो बिल्कुल, अब मैं ये कह रहा हूं पैमरा से कि ये साबित हो गया है कि इमरान खान ने फौज के खिलाफ बगावत की है। ये साबित हो गया है कि इमरान खान ने आईएमएफ को ख़त लिखा है। ये साबित हो गया उनके खतूत से
کہ جناب اس نے ملک کی سلامتی کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، تو پھر یہ ٹی وی چینل پہ کیوں آ جاتے ہیں جی؟ شام کو سارے یاجوج ماجوج بیٹھے ہوتے ہیں کہ جناب اے عمران انجے تے ناشتہ نہیں مل رہا تے کھانا نہیں مل رہا تے آج گیس بند ہو گئی ہے تے آج بواسیر ہو گئی ہے تے آج کنج خرابی ہو گئی ہے. یہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ کیوں ان سے ہماری جان نہیں چھڑاتے؟ یہ کب کے ختم ہو جاتے اگر حکومت اپنی صحیح پالیسی رکھتی. جی یہ میں آپ کو بالکل صحیح بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا سر. اور جو یہ الٹے معنی بنا رہے ہیں، میں نے سارے ان کے یوٹیوب کے وہ دیکھے ہیں، اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں، قانونی ٹی وی کو بھی، جتنے نون لیگ کو سپورٹ کرتے ہیں ان کو سبسکرائب کریں تاکہ ان کے جھوٹ کا مقابلہ کیا جا سکے. جھوٹے لگے ہوئے ہیں وہ جی آپ نے وہ قیدی کیوں دی ہے جی، وہ شریف اللہ جو ہے اس کو کیوں دی ہے؟ اور بھائی اس نے ایران پہ حملہ کیا ہے، اس نے روس پہ حملہ کیا ہے، اس نے امریکہ پہ حملہ کیا ہے، اس نے پاکستان پہ حملہ کیا ہے، تو اس کو ہم اپنی گود میں بٹھاتے ہیں جیسے قمر جاوید باجوہ نے عمران خان کو اپنی گود میں بٹھایا ہوا تھا، ویسے اس کے ساتھ سلوک کرتے؟ بتائیں نا ذرا. اور ان سے اب سوال پوچھ رہے ہیں، یہ پی ٹی آئی والے اعتراض کر رہے ہیں جی انہوں نے کیوں دیتا ہے. تو اگلے پی ٹی آئی نے پوچھ رہے سن کہ جو 27 فروری ابھی گزری ہے، اور 27 فروری کو انڈیا نے ہمارے اوپر 7 سال پہلے حملہ کیا تھا، اور ابھی نندن گرفتار ہوا تھا نا پائلٹ، تو آپ نے تو 24 گھنٹے بھی نہیں لگائے تھے. مودی نے کہا تھا کہ میں پھر حملہ کرا دیو میرا بندہ تھا. عمران خان خود اس کو واگا بارڈر تک چھوڑ کے آیا تھا. یہ سارا بھول جاتے ہیں، قومی سلامتی کے ساتھ کھیل رہے ہیں کہ اس کو جی کیوں دیا گیا ہے، کس معاہدے کے تحت کیا گیا ہے، وہ بڑا شریف آدمی سی تو فلانا. ان کو سر جی شرم ہی نہیں آتی، یقین کرو ان کو شرم ان کو مگر نہیں آتی. یہ کہ کیسے بندے ہیں، یہ اپنا بھول جاتے ہیں. اور یہی اس بندے نے ایک دن کہا ہے کہ جی میں عمران خان کو نہیں مانتا، کیونکہ جب عمران خان تھا وہ کہتا تھا جی یہ جو قمر جاوید باجوہ ہے نا یہ سب سے بڑا ڈیموکریٹ ہے، سب سے بہترین جرنل ہے، اس نے ہماری حکومت چلائی ہوئی ہے. یہ تو قومی اسمبلی کے اجلاس بھی ان سے بلوا کے کرواتا تھا عمران خان. وہ کہتے ہیں چھاج تا بولے پرون کی بولے، اور سرائکیو دسو اس دا مطلب میں کو چھاج تا بولے پرون کیا بولے، ان دا میں کو مطلب دسو. اے او بندہ ہے جیڑا قمر جاوید باجوہ دی گود با کے سارے آرڈر کریں دا آئی، سارے آرڈر دی جھولی با کے کریں دا رہے. ہون آدھے جی فوج بری ہے، عاصم منیر برا ہے، فلانا برا ہے. ان کو ذرا اپنی سرائکی زبان تھوڑا سمجھا نہ ہو سکتے؟ اس لئے داد آئی کہ جناب باجوہ صاحب میں کو ساتھ تا صحیح، ایک باری تو ساتھ تا صحیح، جتی پاواں تا میں کو کافر آکھیں. آدھ آئی نا آپ جناب اس کے اوپر یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کا کوئی احتساب کرنے والا ہو. یہ جھوٹ کے پلندے جو ہے نا ان کا بولنے کا یہی طریقہ ہے. اب آپ سے ہماری گزارش ہے کہ گروپ لائف انشورنس کے لیے یا اوورسیز والے جو دوست ہم سے قانونی مشاورت کر رہے ہیں وکالت کے حوالے سے، کیسوں کے حوالے سے، ان کے لیے ہمارے رستے کھلے ہیں، دروازے کھلے ہیں، فون لائن کھلی ہے. اور واٹس ایپ پہ اگر وہ مجھے رابطہ کریں گے تو میں ان کو ضرور جواب دوں گا. اور واٹس ایپ کا نمبر میرا ہے 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اور سپریم کورٹ میں بھی میرا ایک کیس لگ گیا ہے، پرانے کیس لگ رہے ہیں، تو اس میں دیکھتے ہیں کہ جناب وہ کیا ہوتا ہے. تو اسلام آباد جب میں جاؤں گا تو آپ کو بتا کے جاؤں گا انشاءاللہ، کیونکہ میری ہر ایکٹیویٹی آپ کو پتہ ہوتی ہے کہ میں کتنے بجے سوتا ہوں، کتنے بجے جاگتا ہوں، کیا کرتا ہوں، کیا نہیں کرتا. ٹھیک ہے، آپ کو تھوڑا سا باہر کا موسم بھی دکھاتا ہوں کہ آج کس طرح چمکتا موسم ہے. اور وہ کہتے ہیں آئی بسنت پالا اوڑنت، سردیاں ختم ہون. بے شک رضائیاں شدائیاں فولڈ کر کے رکھ لو رضائیاں کمبل فولڈ کر کے رکھ لو. اور یہو جے کپڑے پاندے ہو تو پاؤ، جہو جے پتلے پاندے ہو پاؤ. وہ موسم ٹھیک ہو گیا، ٹھیک موسم بھی دیکھے. لو جی باہر دا موسم بھی دیکھو تو تمہیں خوشی ہو جی ہوئے گی. اے جناب علی اے دیکھو موسم باہر دا بڑا پیارا موسم ہویا ہے. اور یہ دیکھیں یہ بہت پیارا موسم ہوا ہے باہر کا. ٹھیک ہے،
یہ دیکھیں جی، پھول بھی دیکھیں، اور یہ وائٹ پھول بہت زبردست کھلا ہوا ہے، میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ کیسا لگا ہے جی، دیکھیں بالکل سفید، اور اس کے اندر دوسرے بھی ہیں بالکل سفید ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ ہمارے کبوتر جو ہیں، یہ ان کو بھی آپ دیکھیں ذرا، ان کو بھی دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ بولو بھائی، یہ ٹھیک ہے دوستو، پھر انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔